السلام علیکم، ایکسپلور پاکستان کے ساتھ میں ہوں شاہد مشتاق۔ پاکستان ہمارا خوبصورت وطن، کھیت کھلیانوں، پہاڑوں، دریاؤں اور ندی نالوں کی دھرتی۔ ایکسپلور پاکستان میں ہم آپ کو لے کے جائیں گے پاکستان کے شہر شہر، گاؤں گاؤں، نگر نگر اور کریا کریا۔ آج اپنی پہلی قسط میں ہم لوگ موجود ہیں بھیرا میں۔ بھیرا جو اسلام آباد سے 160 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے، اس کی آبادی 2001 کی مردم شماری کے مطابق 33,600 نفوس پر مشتمل ہے۔ بہت سے فاتحین اپنے برصغیر میں حملوں کے دوران بھیرا سے گزرے، جس میں سکندر اعظم بھی شامل تھا۔ انقلاب روس سے پہلے ناظرین بھیرا تجارت اور ثقافت کا بہت بڑا مرکز تھا۔ یہاں کئی خوبصورت اور تاریخی عمارات ہیں۔ آج ہم لے کر چلیں گے بھیرا کی گلیوں، بازاروں اور شہروں میں۔ آئیے چلتے ہیں اور چل کے دیکھتے ہیں بھیرا۔ بھیرا سنسکرت زبان کا لفظ ہے، جس کا مطلب ہے ایسی جگہ یا مقام جہاں انسان ہر طرح کے خدشات سے محفوظ ہو۔ دوسرے لفظوں میں اسے دارالامن کہا جا سکتا ہے۔ یہ شہر کئی مرتبہ برباد اور پھر آباد ہوا۔ یہاں کے در و دیوار نے حالات کی شکست و ریخت کو کھلی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ بھیرا کے عروج کی داستان یہاں کی عمارتوں کی خوبصورتی میں دیکھی جا سکتی ہے۔ برصغیر پاک و ہند کا شاید ہی کوئی شہر ایسا ہو جہاں اتنی نفاست اور خوبصورتی سے اتنے بڑے پیمانے پر دیدہ زیب تعمیر کی گئی ہو۔ بھیرا کی عمارتوں کا طرز تعمیر ہمیں اس دور کی یاد دلاتا ہے جب یہ شہر اپنے نقطۂ عروج پر تھا۔ بھیرا میں رہنے والے یہ نہیں جانتے کہ ان کے اس خوبصورت شہر کو خطۂ یونان کہا گیا ہے۔ جنگ و جدل اور پے در پے حملوں سے بھیرا کئی مرتبہ برباد اور پھر آباد ہوا۔ ناظرین، بھیرا کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ شیر شاہ سوری نے اس کو آخری مرتبہ تعمیر کیا۔ یہ جو مسجد آپ کو میرے پیچھے نظر آ رہی ہے، یہ شیر شاہ سوری نے بنوائی تھی، اور اسی مناسبت سے اسے شیر شاہ سوری مسجد کہا جاتا ہے۔ لیکن اس کے بعد خاندان بگویہ کے بھیرا میں آنے کے بعد انہوں نے اس مسجد کا انتظام سنبھالا، اور اسی لیے اسے بگوی مسجد بھی کہا جاتا ہے۔ آئیے اس مسجد کے اندر چلتے ہیں۔ بھیرا کی مرکزی جامع مسجد شاہان سلف کے زمانے میں تعمیر ہوئی تھی۔ ایک روایت کے مطابق شیر شاہ سوری نے 1540 عیسوی بمطابق 957 ہجری میں اسے تعمیر کروایا تھا۔
بھیرہ مختلف ادوار میں مختلف حکمرانوں کے زیر تسلط رہا ہے اور یہاں آنے والے ہر حکمران نے فن تعمیر کے حوالے سے یہاں اپنا ایک خاص تاثر چھوڑا ہے اور اس کا عکس یہاں کی عمارتوں میں نظر آتا ہے۔ اس وقت میں جس مسجد میں موجود ہوں یہ سلاطین دہلی کے دور کی ہے جو 1266 میں تعمیر کی گئی تھی اور اس کی خوبصورتی اس کے فن تعمیر سے ظاہر ہوتی ہے۔ محلہ شیخاں والا میں موجود سبز گنبدوں والی یہ مسجد خلجی اور تغلق دور سے تعلق رکھتی ہے۔ سادگی اور قدامت کے باوجود یہ مسجد عظمت کی علامت ہے۔ صفائی، روشنی اور سہولیات مکمل طور پر موجود ہیں، مگر اصل بات مسجد کا وہ کردار ہے جس سے دلوں کو تقویت اور روح کو تسکین ملتی ہے۔ تمام مورخین اس بات پر متفق ہیں کہ بھیرہ کئی ہزار سال پرانا شہر ہے۔ بھیرہ کی عمارتوں پر موجود لکڑی کا نفیس کام یہاں کے عظیم فنکاروں کے ہنر کی یاد دلاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ کشمیر سے لکڑی کاٹ کر درہ جہلم میں ڈالی جاتی اور بھیرہ کے مقام سے اسی لکڑی کو نکال کر تعمیراتی استعمال میں لایا جاتا۔ ہنرمندوں کے ہاتھ جب اس لکڑی پر چلتے تو دیکھنے والی آنکھیں فن کے عروج پر ہیرا ہو جایا کرتی۔ پھینیاں بھیرہ کی مشہور سوغاتوں میں سے ایک ہیں اور تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ یہاں پھینیاں بنانے کا کام شروع کیا تھا ہندوؤں نے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ پھینیاں بنتی کیسے ہیں۔ یہاں کی ایک مشہور سوغات جو ہے وہ پتیسا بھی ہے۔ یہاں دیکھتے ہیں، اگر پتیسے کی کوئی دکان ہے تو میں آپ کو اس پہ لے کے چلتا ہوں، وہاں چل کے تھوڑا سا ہم پتیسا کھاتے ہیں۔ ایک دکان ہمارے پاس آ گئی۔ السلام علیکم۔ پتیسا ہے آپ کے پاس؟ جی ہے جی۔ کس طرح ہے؟ 60 روپے کلو۔ دیجیے گا، تھوڑا سا چکھ سکتا ہوں میں؟ اچھا جی۔ میں آپ سے یہ کہوں گا کہ جب بھی آپ لوگ بھیرہ میں آئیں تو یہاں کا پتیسا ضرور کھائیے، بڑے مزے کا ہے۔ لیکن مسئلہ یہ، میں اس وقت کھا سکتا ہوں، آپ کو دے نہیں سکتا۔ میں کھاتا ہوں، آپ لوگ دیکھیے۔ ناظرین، یہاں کی ایک سوغات مہندی ہے۔ مہندی نہ صرف بھیرہ کی سب سے مشہور سوغات ہے بلکہ اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں کی سب سے بڑی پیداوار ہے جو یہاں سے پورے ایشیا کو سپلائی کی جاتی ہے۔ اور یہ جو اس وقت آپ میرے پیچھے ایک اسٹیج دیکھ رہے ہیں، کسی اور چیز کا نہیں بلکہ مہندی کا بنا ہوا ہے۔ ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے آپ کو بھیرہ کی سیر کرائی۔
ایکسپلور پاکستان میں ہماری یہ کوشش رہے گی کہ ہم آپ کو پاکستان کے جس بھی علاقے کی کلچر، تہذیب اور ثقافت دکھائیں، وہاں اس کے فن کو بھی ایکسپلور کریں۔ محفل موسیقی کے لیے آج ہمارے ساتھ ہیں اظہر علی گیلانی، جبکہ طبلے پر ہیں عادل حسین۔ آئیے چلتے ہیں ان کے پاس اور ان کا گیت سنتے ہیں۔ Yeah.